امام مرحومین کے لیے دعائیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ لاہور ٹیکس بار کے سابق صدر منشا سکھیرا، لاہور ٹیکس بار کے سابق صدر فیصل اقبال خواجہ، پاکستان ٹیکس بار کے سینئر نائب صدر زاہد عتیق چودھری، پاکستان ٹیکس بار کے انفارمیشن سیکرٹری شباز قادر کی والدہ ماجدہ اور پاکستان ٹیکس بار کے سابق صدر امان اللہ انصاری کے بھائی کے سال ثواب کے لیے دعائیہ تقریب میں پاکستان بار کونسل، پنجاب بار کونسل، ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن، لاہور بار ایسوسی ایشن، لاہور ٹیکس بار کے عہدیداران، ممبران اور سابق صدور، گوجرانوالہ شیخوپورہ، قصور ٹیکس بار سمیت ٹیکس ماہر قوانین اور وکلا کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ پروگرام کا آغاز قرآن مجید، فرقان حمید کی تلاوت پاک اور نعت مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا گیا۔ قرآن خانی کے ساتھ ساتھ میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ کا کلام بھی پڑھا گیا۔ دعائیہ تقریب کے آخر میں رحلت فرمانے والے مرحومین کے لیے دعائے مغفرت کے ساتھ ساتھ ملک و قوم کی ترقی کے لیے بھی خصوصی دعا کی گئی۔ دعائیہ تقریب میں شامل ہونے والے معززین کا شکریہ بھی ادا کیا گیا۔ کیمرہ مین بلال توفیق کے ساتھ افضل ایوبی، ڈی نیوز۔